بسم اللہ الرحمن الرحیم رکاوٹ و بندش کے خاتمے کے لیے الحمدللہ آج ہم پاورفل عمل اور مجرب تعویذ پیش کریں گے۔ اگر کسی عورت یا لڑکی و لڑکے کے نکاح کو بند کر دیا گیا ہو، سفلی جادو، بلیک میجک، کالے جادو، کسی بھی طریقے تعویذات کے ذریعے سے، تو الحمدللہ آج ان کا مکمل خاتمے کے لیے بہترین عمل آج ہم پیش کر رہے ہیں، جس سے کہ جو ہے اگر کوئی شخص ہے کہ اس کی کسی بھی جگہ شادی یا کوئی رشتہ طے نہ پا رہا ہو، تو الحمدللہ اس نقش کی بدولت اپنے اس مقصد میں الحمدللہ وہ کامیاب ہو جائے گا۔ کیونکہ الحمدللہ یہ تعویذ جو ہے بہت ہی خاص، پاورفل، مجرب ہے۔ سب سے پہلے میں آپ کو تعویذ لکھنے کا طریقہ بتانے والا ہوں، پھر اس کے بعد تعویذ کو کب اور کیسے استعمال کرنا ہے اور کیا کرنا ہے وہ پورا طریقہ میں آپ کو بعد میں بتاؤں گا۔ بہرحال چینل پر آپ پہلی بار آئے ہیں تو لال کلر کا بٹن دبا کر ضرور سبسکرائب کر لیں، ویڈیو کو لائک کر کے اپنے دوستوں کے ساتھ ضرور شیئر کر دیں تاکہ دوسرے لوگ فائدہ حاصل کر سکیں۔ چلیے بہرحال میں آپ کو وہ تعویذ دکھا دیتا ہوں کہ جس کی بات میں کر رہا ہوں۔ یہ تعویذ الحمدللہ اس طریقے سے دوستو آپ نے کھانے بنا لینے ہیں، بنانے کے بعد جو ہے یہاں پر یا حافظو یا حفیظو یا ناصرو یا نصیرو آپ نے لکھنا ہے، پھر نیچے کی سائٹ میں یا رحمانو یا رحیمو یا رقیبو یا وکیلو لکھنا ہے، پھر یہ اندر کے اعداد آپ نے پر کرنے ہیں۔ اندر کے اعداد پر کرنے کے لیے آپ نے جو ہے 989 لکھنا ہے، پھر 129، پھر الف عین واو، پھر 321 لکھنا ہے، یا پھر جو ہے یا پھر یہاں پر سے یہ پہلا اوپر کی لائن لکھنا ہے، پھر یہ نیچے کی لائن لکھنا ہے، پھر اس کے نیچے کی لائن، پھر اس کے نیچے کی لائن، پھر اس کے نیچے کی لائن۔ آپ نے اس طریقے سے اس تعویذ کو دوستو مکمل کر لینے کا ہے جس طریقے سے آپ کو لکھا ہوا نظر آ رہا ہے۔ جب آپ یہ تعویذ لکھ لیں تو اب اس کی ترکیب بھی آپ سماعت فرما لیجیے گا کہ اس کو کس طریقے سے استعمال کرنا ہے۔ یاد رہے کہ اس تعویذ کو آپ نے جس کی رشتہ نہیں ہو رہا ہے، لڑکی ہو یا لڑکا، تو اس کے پہنے ہوئے کپڑے پر زعفران سے آپ نے لکھنا ہے، اور اس طرح کل 21 نقش آپ نے لکھنے ہیں۔ پھر تمام نقوش کو مٹی کے کوری ہانڈی میں، مٹی کی کوری ہانڈی میں ڈال کر دریا میں آپ نے بہا دیں۔ اس عمل کے بعد اسی ایک نقش کو سفید کاغذ پر آپ نے زعفران سے لکھ کر اپنے گلے میں، یعنی کہ جس کے لیے آپ لکھ رہے ہیں اس کے گلے میں جو ہے باندھ دینا ہے، اور نقش کا کامل اثر دیکھیے، اور اس نقش کو اپنے پہنے ہوئے کپڑے پر لکھ کر نہایا بھی جا سکتا ہے۔ ایسا اسی صورت میں کرنا ہوگا کہ جب پہلے والا عمل اپنا اثر نہ کرے، اور اس پانی کی بے ادبی نہیں ہونی چاہیے۔ الحمدللہ رشتوں کے لیے بہت ہی خاص، پاورفل، مجرب تعویذ ہے، ضرور آزمائیں، فائدہ اٹھائیں۔ ہمارا کام تھا ویڈیو آپ تک پہنچانا، آپ سے گزارش کرتے ہیں ویڈیو کو لائک کر کے اپنے دوستوں کے ساتھ ضرور شیئر کر دیں۔ اللہ حافظ۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔